अकील साहब उन्होंने हमें ज्वाइन किया, एनर्जी एक्सपर्ट हैं, क्विकली उनसे बात करेंगे। अकील साहब बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि अभी मैं प्राइस देख रहा था ब्रेंट की, वो मजीद नीचे आई है, $78 पे आ गई है। मैं आपसे जानना चाहूंगा कि क्या हुकूमत की तरफ से जो बढ़ाए गए ₹55, इसके अलावा कोई हुकूमत के पास रास्ता था या नहीं था? तले साहब, थैंक यू फॉर हैविंग मी ओवर। तले साहब, आई थिंक हुकूमत के पास रास्ता था। हुकूमत के पास काफी देर पहले से विजिबिलिटी थी। उन्होंने एक कमेटी भी कॉन्स्टिट्यूट कर दी थी कि जो इसको डेली बेसिस पे देख रही थी। आई थिंक के जो सिचुएशन थी बेटर हैंडल हो सकती थी। सिचुएशन वाज एग्जैस्परेटेड एंड ब्लोन आउट ऑफ प्रोपोर्शन। उसमें कभी हुकूमत कोई पॉलिसी अनाउंस करती थी कि हम वर्क फ्रॉम होम करने लगे हैं, ऑनलाइन स्कूलिंग करने लगे हैं, फिर उसको एक हफ्ते के लिए डिफर करती थी। और वो एक इतनी अनसर्टेनिटी क्रिएट हुई कि वो पैनिक सेट होना शुरू हो गया, और उसमें जो जितने स्टेक होल्डर्स थे ठीक। उनको प्रोबेबली ऑन बोर्ड नहीं किया गया, और कोई एक्सपर्ट्स या कोई एक्सपीरियंस और ये लोग जिस कौन से सेक्टर स्टेक में होल्डर्स इनको थे? देखते कौन हैं। कौन से स्टेक होल्डर्स थे? अकील साहब, कौन से स्टेक होल्डर्स थे जी जिनको मैं ऑन बोर्ड नहीं किया गया? जी मैं समझता हूँ कि सबसे पहले तो जो हमारी ईएनटी कंपनीज हैं, हमें एक्चुअली होम ग्रोन सॉल्यूशंस की तरफ जाना पड़ेगा। आपकी लोकल जो ऑयल प्रोडक्शन है उसको देखना चाहिए था, ऑयल गैस प्रोडक्शन को, कि उन कंपनीज की प्रोडक्शन ऑप्टिमाइज्ड है कि नहीं। उसके बाद देखना चाहिए था ठीक। कि आगे वो फ्लो होके रिफाइनरीज को जा रही हैं कि नहीं जा रही सप्लाईज, और रिफाइनरीज अपनी ऑप्टिमाइज्ड कैपेसिटी पे चल रही हैं कि नहीं। उसके बाद रिफाइनरी से आगे ओएमसीज ठीक। ठीक। जो हैं, यहाँ पे आपको शायद तलसा पता ना हो कि 33 ओएमसीज एग्जिस्ट करती हैं ऑन पेपर। बट मेरे ख्याल में 6 7 ओएमसीज हैं जो 95% मार्केट को कंट्रोल करती हैं। तो उनको ऑन बोर्ड आवाम लेके की देखना सहूलत के लिए चाहिए था बताइएगा, कि ओएमसी क्या होता है? आवाम को बताइएगा ओएमसी क्या होता है। सर बेसिकली ये होता है कि ऑयल के दो सोर्स हैं। एक इंपोर्ट होता है, एक हमारी जो जी। एक्सप्लोरेशन कंपनीज हैं, ओजीटीसीएल, पीपीएल वगैरह, वो प्रोड्यूस करती हैं ऑयल। वो ऑयल आता है सारा रिफाइनरीज में, रिफाइनरीज उसको रिफाइन करके ऑयल मार्केटिंग कंपनीज को देती हैं, जैसे पीएसओ है, टोटल पार्को है, शेल है। ठीक। वो आगे फिर पब्लिक को, अपने डीलर्स को सप्लाई करते हैं थ्रू देयर स्टोरेजेस वो, और आगे पब्लिक को डिस्पेंस करते हैं। तो ये पूरी आपकी एक सप्लाई चेन है। हुकूमत का काम है कि सप्लाई चेन को इंटैक्ट रखना, इसको हेल्दी रखना, और इसके फ्लो को कंटिन्यूअस रखना। तो आई थिंक उस जगह फोकस करने की बजाय उस तरफ इजी रास्ता ले लिया गया कि जी सब कुछ पब्लिक पे पार्क कर दिया जाए, कि आप ये ना करें, आप घर से काम करें, आप घर से स्कूल करें, और आप ये प्राइसेस बस बढ़ गई हैं, इनको हमको आपको फेयर पार्क इनफ। करना अखिल साहब, पड़ेगा। अब मुझे ब्रेक लेना है। आपका बॉस ने बुनियादी बात कर दी कि होम ग्रोन सोल्यूशन की तरफ जाना है, और आपने देखना है कि जो अंदर का सप्लाई चेन का सिस्टम है। और आप ये याद रखें कि अमेरिका ने, ये जो सारी दुनिया में दंदनाता फिर रहा है, इसने दंदनाना तब शुरू किया है जब इसने खुद नेट एक्सपोर्ट करना शुरू किया है अपना ऑयल। जब उसने अपने आप को सेल्फ सफिशिएंट कर लिया, तो उसके बाद उसने दुनिया के अंदर तूफान बदतमीजी मचाया। लेकिन क्या ये जंग खत्म होने जा रही है? अगले हिस्से में हम अपने पैनलिस्ट के साथ बात कर रहे होंगे कि जंग में हमें बहस करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। लॉ मिनिस्टर ने तो बड़ी खतरनाक बात कर दी कि आइन में गुंजाइश ही नहीं है। आइन में गुंजाइश ये नहीं है कि आप खारजा पॉलिसी के ऊपर बहस करें। जरा ब्रेक के बाद इसको भी टेकअप करते हैं। सारा जंग का मसला है, और जंग के ऊपर ज़ाहिर हमने बहस करनी है, लेकिन आज लॉ मिनिस्टर ने बैठ के कह दिया कि ये आइन भी इसकी इजाज़त नहीं देता कि आप ये बहस करें कि जी ईरान के साथ जाना है, सऊदी अरब की तरफ जाना है। उन्होंने कहा जी रेड लाइन जब ये क्रॉस होती है फिर मुकदमे बनते हैं। मैं तो उस वक्त से सोच रहा हूँ खुर्रम साहब, ये फिर हम क्या बात करें? फिर हम नहीं, देखिए, आइन तो सब्जी मंडी जाने की बात करें, आइन इजाजत देता है, लेकिन गालिबन अगर मैं क्या सराई कर सकूं कि मोहतरम लॉ मिनिस्टर ने क्या कहा है, वो यही कहा है कि आज के सोशल मीडिया के दौर में इस किस्म की हम बगैर सोचे समझे जो रीट्वीट्स और लाइक्स और आगे फॉरवर्ड कर रहे हैं, उसकी वजह से बाकायदा एक स्टॉर्म बनता है कि जी शायद पाकिस्तान ईरान के लिए जंग शुरू करने लगा है, कभी लगता हम इस सऊदी अरब के लिए जंग। तो लिहाजा आई थिंक उनको ये क्लैरिफाई करना चाहिए था कि वहां जो है सोशल मीडिया के ऊपर आप रीट्वीट अपनी राय देने के तो हक मौजूद है ना जी, वो तो नहीं छीन सकता कोई।
لیکن یہ ضرور ہے کہ سوشل میڈیا پہ بغیر سوچے سمجھے اگر آپ لائک کریں گے فارورڈ کریں گے بس ہم نے لا منسٹر سے پوچھ کے آرٹی کریں نہیں آرٹی کر دو لا منسٹر سے پوچھ کے آرٹی نہ کریں تصدیق کر کے آرٹی کریں دیکھیے اگر آپ ذمہ دار ہیں تو پھر تصدیق کر کے آرٹی کریں جو آئی گئی چلا کو آگے نہ چلا دیں یہ بہت زیادہ دیکھیں نہیں یہ اتنا سیریس ایشو تھا لیکن گورنمنٹ کی پالیسی کیا تھی چپ جب آپ نیریٹو نہیں بنائیں گے جب آپ اپنے لوگوں کو اپنا ڈائریکشن نہیں دیں گے بے شک وی انڈرسٹینڈ ہر کوئی سمجھتا ہے کہ ہمارے گلف کے ساتھ کیا تعلقات ہیں ہمارے ایران کے ساتھ کیا تعلقات ہیں پاکستان کیا جب آپ نے ایک سٹیٹمنٹ پارلیمنٹ میں نہیں دی آپ نے ایک چھوٹے سے گروپ ٹھیک ہے آپ ضرور لیکن آپ کو کوئی نہ کوئی بیانیہ جب آپ نہیں بنائیں گے تو پھر آپ کا سوشل میڈیا کیا پورا میڈیا بھی وائلڈ فائر پہ چلے جائے گا حکومت کو چاہیے تھا کہ پہلے دن سے اس قسم کے آپ کو ایک ہاٹ لائن مینٹین کر کے ڈیلی آپ بریفز دیتے ہیں آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر لیڈر ہیں آپ کی جماعت کا بیان یہ ہے کہ اگر ان کی سپورٹ نہیں ہو تو یہ حکومت نہیں چل سکتی آپ یو ہیو بین ان دس پارلیمنٹ فار اے لانگ ٹائم ٹھیک ہے نا جی آپ کو کچھ علم ہے کہ ہماری پالیسی کیا ہے اگر میں آپ کو کہوں کہ مجھے 2 لفظوں میں بتا دیں سمجھ بوجھ کے لیے تو آپ ہماری پیپلز پارٹی کا نہیں آپ کی حکومت کی پالیسی آپ کی سمجھ کے مطابق اس کرائسس میں کیا ہے چپ مطلب آئی انڈرسٹینڈ کہ سینسٹیوٹی ہے مجھے یہ بھی احساس ہے کہ پاکستان بالکل نہیں چاہے گا کہ اسلامک دنیا میں اسلامک کنٹریز میں کشیدگی ہو اور دونوں طرف سے ہمارے اچھے تعلقات ہیں خاموشی سے نکل گئے لیکن خاموشی بری پالیسی لیکن خاموشی آپ بے شک خاموشی رکھیں لیکن کوئی نہ کوئی جب تک آپ بیانیہ یہی چیز آپ آرٹیکولیٹ بھی کر سکتے ہیں بتا بھی سکتے ہیں آپ بتا بھی سکتے ہیں آپ آ کے سٹیٹمنٹ بھی کچھ تو آپ کہیں آپ بھی ممبر اسمبلی کے لوگوں کو گائیڈ نہیں کریں گے تو پھر ہر کوئی اپنے طریقے سے جنگ کا میدان تو آپ نے اس کو بحث نہیں کرنی کہ ہم نے کدھر جانا دیکھیں کل ہم نے چاہا کہ ہم اسمبلی میں بحث کرتے اس مہنگائی پہ اور پیٹرول کی قیمتیں زیادہ کرنے پہ تو ڈپٹی اسپیکر صاحب نے یہ کیا وہ پھر ہم نے گلہ بھی کیا تھا پیپلز پارٹی کو کیونکہ پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں انہوں نے ہاؤس ایڈجرن کیا کہ آپ مہنگائی پہ بھی بات نہیں کر سکتے وہاں پہ ہاؤس ایڈجرن کر دیا یس اس سے پہلے یہ ریکارڈ پہ ہے پھر ہم نے نوید قمر صاحب کو فون بھی کیا تھا ہم نے گلہ بھی کیا تھا کہ ہم احتجاج کریں گے ان کے خلاف دوسری بات ویری امپورٹنٹ دیکھیں نیشنل سیکیورٹی اسپیسیفکلی جو انٹیریئر منسٹری کے اندر آتی ہے اس پہ بہت زیادہ بحث ہو گئی تھی اور بحث پارلیمان کے باہر بحث ہو گئی تھی جب تک ہم پارلیمان کے اندر بحث نہیں کرتے ویل انفارمڈ ٹھیک ہے تب تک یہ رومرز جو انہوں نے بات کی فرم دستگیر صاحب نے بات کی اس طرح رومرز پھیل جائیں گے نہیں کرتے اور اس کے ساتھ ہی پارلیمان جو ہے مدر آف آل انسٹیٹیوشنز آپ پارلیمان کو ڈیبیٹ کرنے دیں تو لوگوں کو دل کر رہا ہے بار بار یہ بات کرتے رہے بار یہ بات کرتے ہیں آپ کائنڈلی اس پہ اچھی بات ہے ویری کلیئر اچھی باتیں ہیں دیکھیں اب خارجہ پالیسی کی جب بات آ گئی افغانستان پہ جنگ کی یا بورڈ آف پیس میں جانے کی تو ہم نے اس نقطے کو اٹھایا کہ خدا کے لیے آپ اس طرح کریں بے شک ان کیمرہ اجلاس بلائے اس پہ ان کیمرہ کرے لیکن اس کو صحیح طریقے سے ڈیبیٹ کریں ڈیبیٹ جو ہے سوشل میڈیا ڈیبیٹ جو ہے ٹاکسک بھی ہے نا زہریلی بھی ہے ایکچولی طلعت بھائی یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم پارلیمنٹ کو اہم سمجھتے ہی نہیں ہیں نہیں وہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بھی بحث نہیں کرنی سوشل میڈیا میں آپ کو یاد کروانا چاہتا ہوں ہم سب لوگوں کو کہ غالباً 2015 میں جب یمن میں ہم نے فوج بھیجنی تھی اور پارلیمنٹ کے اندر ڈسکشن ہوئی تھی اور ہمارے برادر ملک سعودی عرب کی طرف سے یہ تقاضا تھا پارلیمنٹ کے اندر ڈسکشن ہوئی ڈیسیژن ہوا کہ ہم نہیں بھیجیں گے اور یہ کمیونیکیٹ کر دیا گیا ان کو یہ کلیکٹیو وزڈم ہوتی ہے پارلیمنٹ جو ہے اور یہاں پہ یہ ایک ایسا موقع تھا کہ ایکچولی ہمیں نیشنل یونٹی کرنی چاہیے تھی اور اس کا ایک طریقہ یہ تھا کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر ڈیبیٹ کریں آپ لیو اٹ دیر تمام مہمانوں کا بہت شکریہ پروگرام ہمارا جاری ہے ایک چیز ایڈ کروں گا لا منسٹر نے کہا ہے سنی سنائی پر لگائی بجائی نہ کریں بحث تو ضرور کریں سنی سنائی پہ لگائی بجائی نہ کریں ہاں بالکل لیکن ساتھ میں آئین کا بھی حوالہ دیا اس کے اندر سنی سنائی کدھر لکھا ہوا ہے ویسے میں نے تو پڑھنے کی کوشش کی لیکن کوئی بتا نہیں ویسے اس کو تو کنڈیم کرنا چاہیے اس کو تو کنڈیم کرنا چاہیے تو لا منسٹر صاحب اس کو یہ تو نہیں کر سکتے لیکن ہمیں تو کرنا چاہیے انہوں نے کیا ہے تو جمہوریت کی بات ہے نا تو وہ بات کریں فری ایکسپریشن کی بات ہے پہلے ذرا ویڈیو دیکھ لیتے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے پہلی مرتبہ اگرچہ اپنی تعریف کر رہے ہیں
صاحب تو نہیں کہنا چاہیے، عذاب کہنا چاہیے، لیکن وہ جو الفاظ استعمال کر رہے ہیں موضوع الفاظ ہیں جو ان کی لیگیسی ہے۔ ان کی بات درست ہے کہ جو فضلہ انہوں نے بنایا ہے اس کی صفائی میں بہت ٹائم لگ جائے گا اور سارے لوگ ان کو اچھے طریقے سے یاد کریں گے، بس ان کے جانے کی دیر ہے۔ عابد شیر علی صاحب اور مونس صلاحی آمنے سامنے، مونس صلاحی نے ٹویٹ کیا کابینہ تنخواہ نہیں لے گی، کوشچن مارک، یہ بجٹ نہیں، ڈرامہ ہے، اصل خرچ وہ پیٹرول اور مراعات ہیں جو کابینہ اور ان کے کارندے عوام کے پیسے سے اڑاتے ہیں۔ کچھ اور تجاویز بھی دے سکتے تھے۔ عابد شیر علی چوکنے والے نہیں ہیں، انہوں نے کہا جی وزیر اعظم نے اپنے خطاب میں پابندی کا اعلان کیا، تم جیسے موقع پرست وہ گدھ ہیں جنہوں نے اپنے ملک کو لوٹا اور ملک سے فرار ہو اور لوگوں کو کہتے رہو کہ پرویز الہی کو اندر رہنے دو، ہمارا سیاسی اثاثہ ہے، جس نے اپنے بڑوں کو بیچ دیا اس کو ملک کو کیا درد ہوگا۔ برابر میں یہ چیزیں بھی چل رہی ہیں۔ سمجھائے نا وزیر جو ہے ہمارے لا منسٹر شڈ سے کہ اس میں یہ پتہ نہیں آئین میں ہے یا نہیں ہے۔ I have to leave it there.